میں یہ نہیں سوچتا کہ یار شادی ہے، میں یہ سوچتا ہوں یہ کسی کی زندگی کا سب سے بڑا دن ہے۔ لوگوں کے پاس ملنے کا ٹائم نہیں ہوتا ود دیئر فرینڈس ناؤ دیز، تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ فار دیم ٹو گیٹ ٹو کہ اس جگہ پہ سب جمع ہو جائیں اور پھر وہ ریہرسلس کریں۔ اس لیے موسٹلی ہر کوئی جو ہے نا آج کل کے زمانے میں ون ونڈو آپریشن دیکھتے ہیں۔ لوگ یہ بھی بولتے ہیں یار ہم اب ڈانس کریں گے، تو وہاں پہ میرا اپنا پروفیشنل گروپ ہے جو کہ ہم مہندیوں میں جا کے پرفارم کرتے ہیں، ایک اسکیجول بنا لیتے ہیں، ٹائم ٹیبل ہمارے پاس میڈلیز بنے ہوتے ہیں، ویسے ہی ہمارے پاس لائن سے سیکوینسنگ ہوتی ہے۔ پرفارمنس والے دن میں خود وہاں پہ موجود ہوتا ہوں، میں ہی ڈی جے سے بھی لائن اپ کوآرڈینیشن کر رہا ہوتا ہوں، میں ہی گھر والوں سے بھی کوآرڈینیشن کر رہا ہوتا ہوں۔ لوگ پہلے جو پریفر کرتے تھے وہ کرتے تھے پراپر مہندی والے سانگس، اب جو میں دیکھتا ہوں نا سارے آپ کے جو ٹریکس چلتے ہیں وہ چلتے ہیں میش اپس، میڈلیز، جو ریمکسز ہوئے ہوئے ہیں پرانے گانوں کے، جو نئے ریمکسز آئے ہوئے ہیں، پراپس کا کانسیپٹ ہے تلواروں کے ساتھ، ہیٹس کے ساتھ۔ لوگ چھوٹی چھوٹی باریکیوں میں دیکھتے ہیں کہ ڈی جے ہمارا کون ہے، اس کے پاس مکسر کون سا ہے، ساؤنڈ سسٹم کون سا ہے، تو کوریوگرافر کے بھی یہی ساری چیزیں ہیں کہ اس نے کتنا کام کیا ہوا ہے، اس کے پیج پہ کتنے ویوز ہیں، اس کے پیج پہ کتنے فالوورز ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ فیکٹر کہ وہ جب کہ جس جس کو اس نے سکھایا ہے ان کا فیڈ بیک، اگر ان کو کوالٹی چاہیے اور ان کو واقعی اپنا ایونٹ میموریبل بنانا ہے وہ ہمارے پاس آتے ہیں۔ اٹس ناٹ اباؤٹ منی، اٹس اباؤٹ دا ایونٹ۔